يا شهر البركات، يا رمضان. رمضان میں سحری اور افطاری، یہ دو کھانے ایسے ہوتے ہیں جن میں خاص خیال رکھنے کی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ رمضان میں روزے رکھنے کے باوجود ہمارا وزن کم ہونے کے بجائے الٹا بڑھ گیا ہے۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ کچھ ماہرین سے جب پوچھا گیا تو انہوں نے بتایا کہ ایک وجہ تو یہ ہے کہ جب دن بھر کا بھوکا آدمی افطار کرنے بیٹھتا ہے تو وہ اتنی تیزی سے کھانا کھاتا ہے کہ اسے خبر بھی نہیں ہوتی کہ کب وہ اپنی ضرورت سے زیادہ کھا گیا، اور جب تک خبر ہوتی ہے بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے۔ پھر سارے کھانے نے جسم میں جذب بھی ہونا ہوتا ہے، ایکٹیویٹی کوئی ہے نہیں، ہم سو جاتے ہیں، اٹھتے ہیں، پھر دبا کے سحری کر لیتے ہیں، نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ پھولتے چلے جاتے ہیں۔ غذا متوازن ہونی چاہیے، اس کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ انسان جو کھائے وہ آہستہ آہستہ کھائے، بجائے اس کی کہ جلدی جلدی جو ہاتھ میں آیا وہ کھا لیا۔ تو متوازن غذا کی تعریف کیا ہے؟ کہ اس میں پھل بھی ہوں، سبزی بھی ہو، دودھ بھی ہو اور دودھ سے بنی ہوئی چیزیں، گوشت بھی ہو، مچھلی بھی ہو، مرغی بھی ہو، اناج بھی ہو، ساری چیزیں اس میں آتی ہیں، لیکن ہر چیز ایک توازن سے کھائی جائے، ضرورت سے زیادہ نہ کھایا جائے۔ ڈاکٹروں کے مطابق پانی کا استعمال بھی موسم کے لحاظ سے اتنا کرنا چاہیے کہ انسان کا پیشاب پانی کے رنگ کا ہو۔ پیلے پیشاب کا مطلب ہے کہ انسان کم پانی پی رہا ہے۔ وہ لوگ جنہیں کوئی بھی بیماری ہو، خصوصاً ڈائبٹیز یا دل کے امراض، تو انہیں معالج کے مشورے سے ہی کھانا چاہیے۔ رمضان میں صحت مند رہنے کے لیے سحر اور افطار میں کیا کھایا جائے اور کن چیزوں سے پرہیز کیا جائے، اس بارے میں بات کرتے ہوئے بعض ہسپتال کے جو ماہرین ہیں زمین میں، وہ اس کی طرف مشورہ کرتے ہیں کہ بھئی سحری میں چکی کے آٹے کی روٹی کا استعمال کیا جائے، دلیا یا دوسرے کسی غلے اور اسپغول کی بھوسی کا استعمال ہمیں دیر تک بھرے پیٹ کا احساس دلاتا ہے اور صحت کے لیے بھی اچھا ہے۔ گوشت، مچھلی، مرغی اور انڈے کا استعمال اپنی صحت اور بیماری کو سامنے رکھتے ہوئے کیا جائے، اور دودھ سے بنی ہوئی چیزیں بھی استعمال کی جا سکتی ہیں۔ ماہرین نے مزید کہا کہ پھل، خصوصاً کھجور، بھی استعمال کیے جا سکتے ہیں، جبکہ پانی کا استعمال زیادہ کیا جانا چاہیے۔ افطار کے لیے وہ مشورہ دیتے ہیں کہ پھل کا پیالہ یا بغیر پاپڑی کی چنا چاٹ کھا کر افطار کیا جا سکتا ہے، لیکن ان چیزوں میں چینی، نمک اور تیل کا استعمال نہ کریں۔ افطار کے بعد نماز کا وقفہ ضرور کریں تاکہ کھائی ہوئی غذا جسم میں جا کر ہماری ابتدائی بھوک مٹا دے، اور پھر جب ہم کھانا کھائیں تو زیادہ نہ کھائیں تاکہ ہمارا وزن بھی حد میں رہے اور ہم تندرست رہیں۔